اللہ نے قرآن میں فرمایا سورہ بقرہ سورت نمبر 2 کی آیت نمبر 275 میں، وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، اللہ تعالیٰ نے خرید و فروخت کو، خریدنے اور بیچنے کو حلال کیا اور سود کو حرام کر دیا ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہر قسم کا سود حرام ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر بھی اعلان فرما دیا تھا کہ اب ہر قسم کا سود میں حرام کر رہا ہوں، جائز نہیں ہے۔ تو اس طرح سے ہمیں سود کے تعلق سے میرے بھائیوں بہت چوکنا رہنا چاہیے کہ ایسا نہ ہو ہم کوئی بہانہ بنائیں اور لے جا کر اپنے آپ کو سود میں ملوث کر دیں، اللہ سے جنگ چھیڑ دیں۔ تو بتاؤ کیا جنگ اللہ سے کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے ہیں۔